بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین و سامعین. بڑھتے ہیں ایک اور وائس میسج کی جانب. یہ کیا کہتے ہیں, اوپر تو لکھا ہے انگلش میں کہ سر, کین وی یوز وائٹامن اے ڈی 3 ای انجیکشن فار آل اینیملز لائک پریگننٹ گوٹس اینڈ کڈز آف 6 months آف ایج, اینڈ کین وی آلسو گیو کومیکلسی ویٹ ٹو آل گوٹس لائک پریگننٹ ون اینڈ کڈز نارملی ان ونڈا فارمولا. السلام علیکم ڈاکٹر. بسم اللہ بسم اللہ, کیا حال ہے؟ سب دیکھو ٹھیک ہوں الحمد للہ. جناب ڈاکٹر صاحب, آپ نے مجھے کہا تھا کہ وٹامن اے ڈی 3 ای اور قومی کیلشیم دیتے رہیں, بکری کا ہوانا بھی بن جائے گا اور دودھ بھی اتارے گی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, آپ کو جتنی دعائیں دیں الحمد للہ. بہت اچھا ہوانا بھی بنا لیا ہے الحمد للہ, اور دودھ بھی ماشاء اللہ بہت ہی اچھا اتارا ہے اس نے ماشاء اللہ. اور یہ میرا فیڈ بیک تو ضرور اپلوڈ کریے گا جناب. ماشاء اللہ بہت بہت شکریہ آپ کا, بہت بہت شکریہ. اور ان شاء اللہ جب بچے دے گی تو وہ بھی ان شاء اللہ ضرور شیئر کروں گا. لاہور سے ہوں حسن. حسن ماشاء اللہ ماشاء اللہ. حسن جی, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, اور آپ نے جو فیڈ بیک دی اس کا بہت شکریہ. اور آپ نے پہلے پوچھا کہ کین وی یوز وٹامن اے ڈی 3, بالکل اب تو آپ کو یقین ہو گیا کہ اس سے کتنے اچھے فائدے ہوتے ہیں. اور قومی کیلسی ویٹ کو بالکل آپ استعمال کریں, اور بلکہ یہ ون ڈے میں بھی ڈال کے دے دیں, اور 20 گرام ان کو بکریوں کو دیں گے تو بہت اچھے ان کے ریزلٹس آئیں گے. اور چھوٹے بچوں کو بھی دیں, بالکل 6 مہینے کے بچے دیں. 3 مہینے سے کیا آپ بسم اللہ کر کے ایک آدھ چمچ تو چھوٹے والے کو بھی دے سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اٹس گڈ ٹونک ہے ایک سمجھ کے. ایک کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے, ضرورت بہت ہوتی ہے نا اس کی بڑھوتری میں اس طرح, تو یہ وائٹامنس کی ضرورت ہے اس کو, وہ بھی پورا کرتی ہیں. یہ بہت اچھا ہے, ویری گڈ ویری گڈ, کیپ اٹ اپ حسن جی. میں انشاءاللہ تعالی یہ اپلوڈ کر دوں گا, اور آپ کو بھی میں انشاءاللہ یہ, اور اس کا اس سے پہلے بھی آپ کی ایک اپلوڈ کی ہے میں نے, جو فیڈ بیک تھا آف وی فیڈ جو این بکری کا اور اس کی منگنیت ہے, وہ بھی کیا ہوا ہے, وہ بھی آپ تک انشاءاللہ تعالی اپلوڈ ہوتے ہی ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا لنک بھی بھیج دوں گا. دعاؤں میں یاد رکھیں. فی امان اللہ.